A very good morning to all of you, my dear brothers and sisters. आज हम मुकद्दस मत्ती की अंजील उसका 25वां बाब और उसकी आयात 20 ता 22 पर ध्यान और ज्ञान करेंगे। और आज हम रूह कुदुस के अनगिनत तहाइफ के बारे में खुदा के जिंदा कलाम से सुनेंगे। तो आए आज के इस कलाम को सुनने के लिए हम अपने आप को तैयार करें ताकि खुदा का जिंदा कलाम और उसका रूह कुदुस हमारी जिंदगियों में काम करे और हम हमेशा खुदा के दिए गए तहाइफ को खुदा के लिए और दूसरों के लिए इस्तेमाल करें। जिसे 5 कंतार मिले थे वो 5 कंतार और लेकर हाजिर हुआ और कहा, आए खुदावंद, तूने 5 कंतार मुझे सुपुर्द किए थे, देख मैंने 5 और कमा लिए। उसके मालिक ने उससे कहा, आए नेक और दयानतदार गुलाम, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार निकला, मैं तुझे कसरत का मुख्तार बनाऊंगा। अपने मालिक की खुशी में शामिल हो। और जिसे 2 कंतार मिले थे उसने भी हाजिर होकर कहा, आए खुदावंद, तूने मुझे 2 कंतार सुपुर्द किए थे, देख मैंने 2 कंतार और कमा लिए। उसके मालिक ने उससे कहा, आए नेक और दयानतदार खादम, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार निकला, मैं तुझे कसरत का मुख्तार बनाऊंगा। अपने मालिक की खुशी में शामिल हो। अजीज मोमिन, अक्सर औकात जब हमारे सामने सानहा बामुकाबला कामयाबी की कहानी पेश की जाती है तो हमारा ध्यान सबसे पहले अलमिया की तरफ जाता है। आज हमारे सामने जो तमसील पेश की गई है इसमें 3 आदमियों का जिक्र है जिन्हें उनके मालिक ने कंतार दिए। 2 अफराद अपनी बड़ी कामयाबी मालिक को बताते हैं, ताहम उनमें से एक ऐसी कहानी पेश करता है जो ज्यादा अलमनाक है। वो गुलाम जिसने अपना कंतार जमीन में छुपाया था, उसकी अलमनाक कहानी का इख्तिताम आका के इन अल्फाज से होता है कि आए शरीर और सुस्त गुलाम। इसके बरक्स जिन्होंने कंतारों में अजाफा किया, आका उनके लिए ये अल्फाज इस्तेमाल करता है, आए नेक और दयानतदार खादम, शाबाश, तू थोड़े में दयानतदार निकला, मैं तुझे कसरत का मुख्तार बनाऊंगा। आइए कामयाबी की इन दोनों कहानियों पर तवज्जो मरकूज करें। कामयाब होने वाले दोनों नौकरों ने आका की रकम दुगनी कर दी। दुनियावी नुक्ता नजर से यह बहुत मुतासर कुन है। अगर आप किसी कारोबार में पैसा लगा रहे थे और सरमायाकारी के फौरन बाद आपको बताया गया कि आपकी रकम दुगनी हो गई है तो आप काफी खुश होंगे, क्योंकि इस तरह रकम का दुगना हो जाना बहुत ही शाज़ो नाज़र होता है। हमें इस तमसील से यह पहला पैगाम लेना चाहिए। खुदा हम पर जो तहाइफ और फजाइल नछावर करता है हम उन्हें दुगना कर सकते हैं, क्योंकि हम उनको दुगना अपनी किसी खूबी या लियाकत की वजह से नहीं बल्कि खुदा के फजल के जरिए कर सकते हैं। फितरती तौर पर खुदा हमें जो फजाइल अता करता है उनमें दुगना होने की सलाहियत है। फजल फितरती तौर पर बहुत तेजी से बढ़ता है और जब हम खुदा के फजल के साथ तामुन करते हैं तो यह हमारी सोच से कहीं ज्यादा बढ़कर तरक्की करता और बढ़ता है। जब हम अपनी जिंदगी पर गौर करते हैं तो देखें खुदा ने हमें किन तहाइफ और फजाइल से माला माल किया जो वो चाहता है कि हम उसके जलाल के लिए इस्तेमाल करें। क्या ऐसे तहाइफ और फजाइल हमने छुपा रखे हैं
یا دفن کیے ہیں جس کی وجہ سے وہ جمود کا شکار رہتے ہیں، یا اس سے بھی بدتر ہم انہیں ایسے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں جو ہماری زندگی کے لیے خدا کے الہی منصوبے کے خلاف ہیں۔ فطرتی طور پر ہمیں جو زیادہ واضح طور پر تحفے ملے ہیں وہ ہماری عقل اور ارادہ ہیں۔ مزید برآں ہم کسی نہ کسی خوبی اور فن میں بہت ماہر اور باصلاحیت ہو سکتے ہیں۔ یہ سب قدرتی طور پر خدا باپ کی طرف سے دیے گئے تحائف اور فضائل ہیں۔ ان کے علاوہ جب ہم اپنے پاس موجود خدا کے فضائل کو اس کے جلال اور دوسروں کی نجات کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں تو خدا اکثر ہمیں مافوق الفطرت تحائف عطا کرتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر ہم خدا کے زندہ کلام اور ایمان کی سچائیوں کو دوسروں کے ساتھ بانٹنے کے لیے کام کرتے ہیں تو خدا ہم میں سمجھ، حکمت، علم اور صلاح کے مافوق الفطرت تحفوں کو کرنا شروع کر دیتا ہے تاکہ ہم دوسروں کو خدا اور اس کی مرضی کے بارے میں بتا سکیں۔ روح القدس کے تمام 7 تحفے خدا کی طرف سے دیے گئے مافوق الفطرت تحفوں کی واضح مثالیں ہیں۔ حکمت، سمجھ، صلاح، مضبوطی، علم، دینداری، خدا کا خوف، یہ تمام خدا کی طرف سے دیے گئے روح القدس کے تحائف ہیں۔ دعا جو اس دھیان و گیان کو ختم کرتی ہے وہ روح القدس کے ایک روایتی نمونہ سے آتی ہے اور نہ صرف ان تحائف کے لیے خدا سے مانگتی ہے بلکہ بہتر تفہیم کے لیے ان کی مختصر وضاحت بھی کرتی ہے۔ آج اس حقیقت پر غور کریں کہ جو کچھ خدا نے ہمیں قدرتی اور مفوق الفطرت طور پر دیا ہے وہ خدا اور دوسروں کی خدمت کے لیے وقف ہونا چاہیے۔ کیا ہم ایسا کرتے ہیں؟ کیا ہم اپنے ہنر، اپنے تحائف، خدا کی طرف سے دیے گئے فضائل، اپنے جسمانی اعضاء کے تمام حصے اور ہر صلاحیت اور خوبی کو خدا کے جلال اور دوسروں کی بھلائی کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ اگر ہم ایسا نہیں کرتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ خدا کے فضل کے وہ تحفے کئی طرح سے جو بڑھتے ہیں۔ اپنے آپ کو ملنے والے تحائف اور فضائل کو سمجھنے کی کوشش کریں، کیونکہ اگر ہم ایسا نہیں کرتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ تحائف اور فضائل ختم ہو جائیں گے۔ اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم ایک دن خداوند کو یہ کہتے ہوئے بھی سنیں گے، شاباش میرے اچھے اور وفادار خادم۔ آئے خداوند یسوع مسیح ہمیں حکمت کی روح عطا فرمائیں تاکہ ہم اس دنیا کی فنا ہونے والی چیزوں کو حقیر جانیں اور صرف ان چیزوں کی خواہش کریں جو ابدی ہیں۔ فہم کی روح تاکہ ہماری عقل آپ کی الہی سچائی کی روشنی سے منور ہو۔ مشورے کی روح تاکہ ہم خدا کو خوش کرنے اور آسمانی بادشاہی حاصل کرنے کا سب سے یقینی طریقہ منتخب کریں۔ مضبوطی کی روح کہ ہم آپ کے ساتھ اپنی صلیب اٹھائیں اور ان تمام رکاوٹوں پر ہمت کے ساتھ قابو پا سکیں جو نجات حاصل کرنے کی مخالفت کرتی ہیں۔ علم کی روح تاکہ ہم خدا اور اپنے آپ کو جان سکیں اور مقدسین کی طرح اپنے آپ کو کامل بنا سکیں۔ دینداری کی روح تاکہ ہم خدا اور انسانیت کی خدمت پورے دل و جان سے کر سکیں۔ خداوند کے خوف کی روح تاکہ ہم خدا کے لیے محبت بری تعظیم سے معمور ہو جائیں اور اسے اپنے کسی بھی عمل سے ناراض نہ کریں۔ خداوند یسوع ہمارا بھروسہ آپ پر ہے، آمین۔